समझते हैं कि कुछ ऐसे कुव्वतें हैं जो हमारे मुल्क में कायदे आजम के वफाकी और पार्लियामेंट्री निज़ाम नहीं देखने चाहते हैं और हमारे मुल्क के अंदर वो प्रेसिडेंशियल निज़ाम मुसल्लत करने चाहते हैं और हमारे मुल्क के अंदर कहने चाहते हैं कि 1985 से बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे पेशावर के गयूर भाइयों और बहनों, मुझे फख्र है कि एक बार फिर पख्तून कौम के शानदार जलसे से मैं मुखातिब हूँ। सोच लो मैं किस लहू की बूंद हूँ, मैं शहीदों के वजू की बूंद हूँ, मैं तो सूली पर गड़ी हूँ आज भी, जंग है मेरी अंधेरी रात से, लड़ रही हूँ आज भी, रोशनी थी रोशनी हूँ आज भी। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब दोस्त खैरियत से होंगे, मीडिया फोकस को देखते होंगे। मेरी आपसे गुजारिश यही है कि मीडिया फोकस को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ऑन करें और अगर अच्छा लगे तो इसको लाइक भी करें, अपने दोस्तों में शेयर करें। यही मेरी कामयाबी। कुछ शख्सियात ऐसी होती हैं, कुछ इंसान ऐसे होते हैं जो सदियों में पैदा होते हैं, तारीख़ उनको याद करती है और वो तारीख़ में अमर हो जाते हैं। तारीख़ उनको कभी भी भुला नहीं सकती, कितना भी दौर चले जाएं, कितने भी दहाइयाँ और साल 100 साल गुज़र जाएं, लेकिन तारीख़ में वो अमर रहती हैं। इन शख्सियात में बेनज़ीर भुट्टो भी शामिल हैं। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को आज हमसे बिछड़े हुए 18 साल हो गए। ये वो शख्सियत है जिन्होंने कभी भी किसी आमिर के सामने न झुकी न डरी, और जब इनके वालिद को शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी दी गई तो ये अपनी वालदा के साथ मिलके कितनी बेडिग्री के साथ और इतनी बहादुरी के साथ ज़ालिमों का, आमरों का मुकाबला किया कि तारीख़ में वो सुनहरी अल्फाज में लिखे जा रहे हैं। उसके बाद जो इस पे जो मुसीबतें आईं, ये जो मुसीबत में घिर गई, टार्चर्स में घिर गई, उसका मिसाल भी आज के तारीख़ में नहीं मिलता। और सखर के जेल में जहाँ का दर्जे हरारत जून जुलाई में 50 से ऊपर होता है, वहाँ इस तनहा लड़की को और कैदो बंद की सोबतें बर्दाश्त करनी पड़ी और 50 से ज़्यादा डिग्री सेंटीग्रेड पे 2.5 साल तक उस जेल में रही और उसके बाद भी मुसलसल जेल में रही और मुख्तलिफ सोबतें मुसीबतें बर्दाश्त करती रही, लेकिन न झुकी, किसी भी जालिम के साथ कोई कंप्रोमाइज़ नहीं किया। कई तहरीकों की सरवान रही, अगवान रही, लीडरशिप की, जिसमें MRD तहरीक भी शामिल थी। उसने MRD की तहरीक में भी अपने आप को बनाया, लोगों ने कुर्बानियाँ दी, शहादतें पाईं, कोड़े खाए, लेकिन बेनज़ीर की क़यादत में उन्होंने ऐसा मिसाल कायम किया जो लोग आज भी उनको इज़्ज़त के साथ, इज़्ज़त की निगाह से देखते हैं। बेनज़ीर बेनज़ीर ही रही। उसके बाद इनको जलावतन किया गया। इन्होंने अपने 2 भाइयों की शहादत देखी, उसके बाद भी नहीं टूटी, उसके बाद भी इन्होंने तहरीक जारी रखी। फिर जब वो पाकिस्तान आई तो ऐसा बाकमाल और पुरवकार नमूने से आई कि लाहौर की तारीख़ आज भी इसका वो जलसा और जुलूस जो 1986 में ये पाकिस्तान आई थी, लाहौर में आई थी, वो आज तक ऐसा कोई जलसा जुलूस पाकिस्तान की तारीख़ में नहीं हुआ। इससे पहले ये ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की प्रेसिडेंट भी रही। शिमला मुआहदा हुआ तो उसमें भी अपने वालिद के साथ इंदिरा गांधी से मुलाकात भी की। उस वक्त से जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने इसकी तरबियत की, इसमें ऐसे दाने देखे कि इनको बेटों की बनिस्बत पहले ही तैयार करने लगे, ग्रूम करने लगे कि फॉरेन अफेयर्स, फॉरेन पॉलिसी क्या होती है, इंटरनेशनल टॉक्स क्या होते हैं, इंटरनेशनल
پالیٹکس کیا ہوتی ہے، بے نظیر اس میں آگے سے آگے چلتی گئی۔ اس کے بعد بھٹو کی شہادت ہوئی، اس کے بعد انہوں نے جیل دیکھی، انہوں نے ظلم دیکھا، اپنی والدہ پہ ظلم دیکھا، اپنے بھائیوں پہ ظلم دیکھا۔ اس کے بعد پھر یہ ایک طوفان کی طرح پاکستان پہ چھا گئیں اور پورے دنیا کی پہلی اسلامی ممالک کی پہلی خاتون وزیر اعظم بنی۔ ان کی شادی آصف زلداری سے ہوئی، آصف زلداری نے ان کا ہاتھ تھاما، انہوں نے ان کا ہاتھ تھاما، لیاری کے ککری گراؤنڈ پہ ان دونوں کی شادی ہوئی۔ وہ شادی بھی لاجواب تھی، بے مثال تھی۔ انہوں نے اپنے ہی کارکنوں کے بیچ میں اپنے ہاتھوں کو مہندی لگائی اور شادی کی۔ اس کے بعد ان کے شوہر کو 11 سال جیل میں ڈالا گیا، لیکن یہ اپنے بچوں کے ساتھ اپنے ماں کے فرائض بھی انجام دیتی تھی، اپنے بیوی کے فرائض بھی انجام دیتی تھی، اور اپنے شوہر سے ملنے کے لیے جب جاتی تھی تو بچے ان کے ساتھ ہوتے تھے، بلونگڑے سے ننھے منھے بچے ان کے ساتھ ہوتے تھے۔ اس نے دنیا کو کر کے دکھایا کہ ایک خاتون کیا کچھ نہیں کر سکتی۔ وہ اپنے گھر کے حفاظت بھی کر سکتی ہے، گھر کے کام بھی کر سکتی ہے، اپنے شوہر کے لیے بھی اپنے آپ کو وقف کر سکتی ہے، اپنے بچوں کے لیے بھی وقف کر سکتی ہے۔ اس نے کئی عروج دیکھے، کئی زوال دیکھے، 2 دفعہ پرائم منسٹر آف پاکستان بنی۔ انہوں نے دنیا کو ہلا کے رکھ دیا۔ جب انہوں نے امریکہ میں کانگریس کو خطاب کیا تو کئی منٹس تک کانگریس کے جو ارکان تھے وہ کھڑے ہو کے تالیاں بجانے لگے۔ ایسا شاندار استقبال کسی بھی تھرڈ ورلڈ کنٹریز کے لیڈر کا کبھی امریکی کانگریس میں نہیں ہوا، اور دنیا حیران تھی کہ ایک انڈر ڈیولپمنٹ کنٹری کی پرائم منسٹر وہ کانگریس، امریکہ کے کانگریس کے لوگوں کو خطاب کر رہی ہے، ان کو انٹرنیشنل لیکچر دے رہی ہے، انٹرنیشنل پالیٹکس بتا رہی ہے کہ انٹرنیشنل پالیٹکس کیا ہوتی ہے، کیسے ہوتی ہے۔ اور اس کے بعد انہوں نے کئی اسلامی ممالک کے دورے کیے، کئی یورپین کنٹریز کے دورے کیے، جہاں بھی گئے اپنی داستان چھوڑ آئی، اپنے آپ کو منوا کے لائی، چاہے وہ نیوزی لینڈ کے وزیر اعظم کے ساتھ مذاکرات ہوں، چاہے امریکہ کے ساتھ ہوں، چائنا کے ساتھ ہوں، مڈل ایسٹ کے ساتھ ہوں، بے نظیر ہمیشہ بے نظیر ہی رہی۔ لیکن ہر ایک کا ایک وقت ہوتا ہے۔ بے نظیر کے قاتل، بے نظیر کے دشمن شروع سے ان سے پیچھے لگے ہوئے تھے۔ جب وہ پہلی دفعہ پرائم منسٹر آف پاکستان بنی تو اس وقت سے کئی اتحاد بنے، ٹوٹے، اسلامی جمہوریہ اتحاد بنا، متحد محاذ بنے، کئی لوگوں ان کے پیچھے پڑے، لیکن اللہ پاک نے ان کو وہ عزت دی، وہ شان دیا، وہ مرتبہ دیا جو دیکھنے والے دیکھ کے رہ گئے، دشمنوں کے منہ کالے ہو۔ لیکن موت تو ایک دن آنی ہے، ہر ایک کو آنی ہے، اور یہ وہ بہادر شخص کی، بہادر باپ کی بہادر بیٹی نے جس طرح انہوں نے موت کو گلے لگایا، وہ بھی ایک اپنی تاریخ ہے۔ لیاقت باغ راولپنڈی میں 27 دسمبر آج کے دن انہوں نے خطاب کیا، وہ جوشیلا خطاب کیا جو آج بھی لوگ اس کے خطاب کو نہیں بھولتے۔ لیکن دشمن طاق میں لگے ہوئے تھے، جیسے باہر نکلی، اپنے گاڑی میں بیٹھی، لوگوں نے ہجوم آ گئے، انہوں نے کھڑے ہو کے ان کے نعروں کا جواب دیا۔ دشمنوں کی گولیاں گھات میں تھیں، مشن گنیں، توپیں گھات میں تھیں، اسی وقت ان کو گولیاں لگیں، اور وہ کچھ ہی وقت میں، تھوڑے ہی ٹائم میں اللہ کو پیاری ہو گئیں۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں جگہ دے، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے، اور دنیا میں بھی ابھی ان کا نام ابھی تک جاری ہے۔ ان کے دشمن بھی آج معترف ہیں ان کی قیادت کے، ان کی جمہوریت پسند کے، ان کے آزاد خیالی کے، ان کے اسلامائزیشن سے۔ دشمن تو دشمن ہوتے ہیں، دوستوں نے تو ان کو کبھی نہیں چھوڑا، لیکن آج دشمن بھی پشیمان ہیں کہ بے نظیر جیسی شخصیت کو ہم نے کھو دیا۔ اس کا فیصلہ اللہ کرے گا کہ قاتل کون ہے۔ قاتلوں کو اس دنیا میں بھی سزا ملے گی، آخرت میں بھی ملے گی۔ بے نظیر تجھے ہمیشہ اللہ جوار رحمت میں جگہ دے، آمین۔